یتھ گامس مز ٹرانسفارمر زم زن 63 کے وی یل کہ زن گام کم سے کم دون ڈائن ہتن چلن پہ مشتمل یت گھس کم سے کم اگر نی کہین ہتھ ہتھ کے وی ٹرانسفارمر زس آن گھس اپ گریڈ گھن 63 کے وی پہ امہ پہ دیو اس پن کنسرنڈ ایم ایل اے تم کرو اعلان واسطے تم ڈائے ہتھ کے وی ٹرانسفارمر مگر بدقسمتی سان ووت نا سہ ٹرانسفارمر تم ون کہین یارو حضرت بل میں پچھلے کئی مہینوں سے ٹرانسفارمر نہیں تھا. اس مسئلے پر ہم نے ایک ویڈیو بنایا اور ایگزیکٹو انجینئر پی ڈی ڈی کلگام تک یہ بات پہنچائی. اس مسئلے کو حل کرنے کے لیے یارو حضرت بل کے لوگ میرے ساتھ میں رہے اور اس کے لیے میں ان کا تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں. اور کچھ ہی دنوں بعد یارو حضرت بل میں ٹرانسفارمر بھیج دیا گیا. ٹرانسفارمر خراب اس واریہ کال ووت اور پتہ آو یہ زو دہ برو یا ترے دہ برو یت مز میڈیا کور اہم رول ادا اور امک شکر گزار میڈیا تو ڈپارٹمنٹ بجلی ڈپارٹمنٹ شیڈول اکوہ دہن اندر اندر وائ ٹرانسفارمر واپس مگر ڈائن رتن مز ووت نا ٹرانسفارمر واپس کہین یس زن اس متعلق حکامن گئی بار بار پن وفد ہیت مگر تت گھن انسنی سن فریاد امہ پتہ یم سات زن تہ آئے و لاسٹ ٹائم یوت تہند وساتت ست ووت یہ معاملہ حکامن تان تو تمو کر تک مز غفلت شعاری کی تمو سوز آنن فانن ٹرانسفارمر اس دونوے یم زن ونکن تہ وچھن چھو گامس مز کام کرن. ساتھ ہی میں پی ڈی ڈی ایگزیکٹو انجینئر کلگام کا بھی میں شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے اس مسئلے کو فی الفور حل کیا. کشمیر انہڑ کے لیے ضلع کلگام سے میں سجاد شاہ.